ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. صدق رب العالمين. دوستو بزرگو، پہلا پارا سورة البقرة آیت نمبر 35 سے، اس سے اوپر کی آیت میں حضرت آدم علیہ السلام کو جو اللہ رب العزت نے مسجود ملائکہ بنایا، اس کا ذکر اللہ رب العزت نے اوپر کی آیت میں کیا ہے، اور ابلیس خبیث کا انکار اور تکبر اور اس کا کفر اللہ نے ذکر کیا. آدم علیہ السلام کی فضیلت، فرشتوں کی عاجزی، ابلیس کی تکبر، غرور، انکار اور کفر، یہ ایک آیت میں اللہ نے ذکر کیا ہے، جیسے کہ آپ حضرات نے کل اس کو سن لیا کہ اللہ نے تمام فرشتوں سے حکم کیا کہ سجدہ کرو آدم علیہ السلام کی طرف. تمام فرشتوں نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے انکار کیا، تکبر کیا، اور اللہ فرماتے ہیں وہ کافروں میں سے تھا. جب انہوں نے انکار کیا تو یہاں تقدیم اور تاخیر ہے. کیا ہے؟ تقدیم اور تاخیر. تقدیم اور تاخیر یعنی قرآن کریم میں القرآن یفسر بعضه بعضا، قرآن ایک جگہ مختصر دوسری جگہ تفسیر ہوتا ہے، اور قرآن ایک جگہ کی دوسری جگہ کی تفسیر کرتا ہے. اور یہ سجدے کا جو ذکر ہے آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے سجدہ کیا، یہ قرآن کریم کی کتنے مقامات پر؟ آگول محمد سات. صحیح ہے، ماشاءاللہ. ابھی یہ تو اس کے صرف ساتھ میں سوچنے لگے تو وہ سرات کو مقامات کون سے ہیں یہ یاد کرو نا سبق. تو سجدہ کرنے سے جب ابلیس خبیث نے انکار کیا تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ نکلو اس جنت سے، نکلو، ذلیل اور مردود ہو. اور یہاں اس کا ذکر نہیں، یہاں اللہ فرماتے ہیں ابا واستکبر وکان من الکافرین، انکار کیا، تکبر کیا، کافروں میں سے ہو گیا. وقلنا آیا آدم اسکن، اور ہم نے کہا اے آدم اسکن، رہو، انت، آپ، وزوجکا، اور تیری بیوی، الجنت، جنت میں، وکلا منہا، اور دونوں کاؤ اس میں سے، جنت میں سے کھاتی رہو. تو شیطان کے نکلنے کا ذکر یہاں پہ نہیں ہے. سورہ اعراف آٹھواں پارہ آیات نمبر 18 میں اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے کہ جب اس نے سجدے سے انکار کیا تکبر کی وجہ سے، غرور کی وجہ سے، اور کافروں میں سے ہو گیا، تو اللہ رب العزت نے فرمایا قال اخرج منها مذءوما مدحورا، نکلو منها اس جنت سے، اس اوپر کے مقام سے، مذموماً ذلیل، ذلیل ہو کر کے نکلو، مدحوراً مردود، اللہ کی رحمت سے دور کیا ہوا. تو دوستو بزرگو، شیطان نے تکبر کیا، انکار کیا، حق کا انکار کیا، اللہ کے حکم کا انکار کیا، تکبر کیا، تو کافروں میں شامل ہو گیا.
تو یہ تکبر غرور حق سے انکار اللہ کی حکم سے انکار یہ انسان انسان ہو یا جن ہو اس کو ذلت تک پہنچا دیتے ہیں اور حدیث پاک کے اندر آتا ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے الکبریا اور ادائے یہ بڑائی جو ہے یہ میری چادر ہے اور عظمت جو ہے یہ میرے تہ بند ہے جو مجھ سے اس کو چھینے گا یعنی اس کا جو دعویٰ کرے گا میں اس کو جہنم میں ڈال دوں اور اس تکبر کے اوپر علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے ایک عجیب واقعہ لکھا ہے واقعہ یہ لکھا ہے کہ ایک آدمی جا رہا تھا بڑے قد آور انسان تھا اللہ نے اچھی خاصی جوانی عطا کی جیسے آج کل ہمارے نوجوان ہیں قد تو قامت ہر آنکھیں کان ہاتھ پاؤں بندن تندرست ٹھیک ٹھاک اور اکڑ اکڑ کے چلتے ہیں تو معمولی بیماری اللہ مسلط کر دیتا ہے پھر جھک جاتا ہے تو جب اللہ رب العزت نے تمہیں یہ اپنے نعمت عطا کی ہے تو اس میں کا شکریہ ادا کرو عاجزی کرو تو علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی غرور کے ساتھ جا رہا تھا اکڑ اکڑ کے ساتھ جا رہا تھا ایک غریب شخص اس کو دیکھ رہا تھا کہ یہ تعجب میں پڑ گیا کہ یہ کیسے غرور کے ساتھ جا رہا ہے تو یہ جو غرور کے ساتھ جا رہا تھا اس نے اس کو دیکھ کر کے اور وہ سمجھ گیا کہ یہ غریب شخص جو ہے تعجب میں پڑ گیا ہے کہا کیوں ایسے دیکھ رہے ہو کہا کہ آپ کے اس چلنے پر مجھے تعجب ہو رہا ہے کہ آپ کتنے اکڑ اکڑ کے جا رہے ہو اس نے کہا جا تو کون ہے تو کیا تیرے تعجب کی اہمیت کیا میرے اس چلنے کو پر اللہ کو بھی تعجب ہے میرے اس چلنے پر اللہ کو بھی تعجب ہے جیسے یہ کلمہ زبان سے نکالا اللہ نے فوراً پکڑ لیا اور اس کا قد گھٹانا شروع کر دیا قد گھٹانا شروع کر دیا وہ علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ قد گھٹاتے گھٹاتے بکری کی طرح ہو گیا پھر بکری سے چھوٹا ہو کر کے بکری کے بچے پھر بلی کی طرح بلی سے بھی چھوٹا بنا کر کے چوہے کی طرح کر دیا چوہے کے رنگ شکل انسان کی اور مانند جسامت میں چوہے کی مانند ہو گیا اور اس شخص جو دیکھ رہا تھا اس نے اٹھا کر کے اپنے آستین کے اندر رکھ دیا اتنا ہو گیا آستین کے اندر رکھا اور گھمایا بازار میں کہ اللہ کی قسم یہ مجھ سے بڑا قد آور انسان تھا اس نے اس طرح جملہ زبان سے غرور کا نکال دیا اللہ نے اس کے ایسا حشر کر دیا اس کا تو اس لیے پیارے رسول اللہ کی احادیث سچی ہے رسول اللہ کی حدیث سچی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے جو مجھ سے تکبر کرے گا میں اس کو خوار اور ذلیل کروں گا اور جہنم میں ڈالوں گا اب شیطان ابھی زندہ ہے شیطان کیا ہے زندہ ہے اور بہت بڑی عمر والا ہے اور بوڑھا ہے یعنی کہ کسی کی عمر زیادہ ہو تو وہ نیک بزرگ ہے ابھی شیطان کی عمر میں کوئی بھی نہیں ہے انسانوں میں سے بابا آدم علیہ السلام سے بھی بڑا ہے اور قیامت تک زندہ رہے گا قرآن میں ہے قیامت تک تو اس کی عمر والا ہے کوئی انسان ہے سمجھ گیا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف دار الندوہ میں مشرکین نے میٹنگ کے یا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اس میٹنگ کے اندر اس ابلیس نے بھی شرکت کی شیطان نے بھی شرکت کی اور بڑی عمر کا بوڑھا بنا دیا کہا کہ ابو جہل نے پوچھا کہ کاکا آپ کہاں سے آئے ہو کاکا چچا آپ کہاں کہا کہ بیٹا میں نجد کا شیخ ہوں نجد علاقہ ہے کہ میں نجد کا بوڑھا ہوں کہا کیسے آنا ہوا کہا کہ بیٹا جس غم میں آپ لوگ ہیں مبتلا ہے اسی غم میں بھی آپ کے ساتھ شریک ہوں اس محمد کے خلاف میں بھی ہوں
اور پھر وہ لمبا واقعہ ہے. بہرحال تو شیطان نے تکبر کیا, غرور کیا اور انکار کیا, تو اللہ رب العزت نے فرمایا قال اخرج منها مذءوما مدحورا, سورہ اعراف اور آیت نمبر 18. قال اخرج منها مذءوما مدحورا, اللہ نے فرمایا نکل یہاں سے مذموما ذلیل مدحورا رحمت مردود رحمت سے دور. لمن تبعك منهم لأملا جهنم لأملا أن جهنم منكم أجمعين, کہ جو بھی تمہارا تیرے تابعداری کرے گا ان میں سے, اولاد آدم میں سے جو بھی تیرے تابعداری کرے گا تجھ سے اور ان سب سے میں جہنم کو بھر دوں گا. اللہ نے فرمایا کہ جو بھی ابلیس کی تابعداری کرے گا میں اس کو جہنم میں اسی ابلیس کے ساتھ داخل کروں گا اور جہنم کو ان سے بھر دوں گا, شیطان کی تابعداری کرنے والوں سے. آج اللہ معافی کرے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء سید الانبیاء ہے, لیکن ہمارے اور تو چھوڑا ہمارے کلمہ کو مسلمان شیطان کی رف پیروی پہ آئے, ہے یا نہیں ہے؟ اللہ اکبر. تو یہاں اللہ رب نے انکار کیا تو اللہ نے فرمایا نکلو ذلیل ہو کر کے اور مردود ہو کر کے, اور اس کو جب نکالا اللہ نے فرمایا قلنا, پھر ہم نے کہا یا آدم, اے آدم, اس نے تو انکار کر دیا, اس کو نکال دیا, اب آپ کا اسکن انت وزوجک, رہو آپ اور تیری بیوی جنت میں. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب اس کو نکال دیا, جب اس کو نکالا تو اللہ رب العزت نے بابا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا کہ اسکن, رہو انت آپ وزوجک اور آپ کی بیوی جنت میں. یہ دیکھو پہلے بھی میں نے عرض کیا تھا کہ کسی کا باغ ہو, اعلیٰ قسم کا گھر ہو, اچھا باغ ہو, قسم قسم میوے ہو, لیکن اکیلا ہو مزہ نہیں آئے گا, کوئی ساتھی نہ ہو, اور ساتھی ہو گھنٹے دو کا یا ایک دن کا یا صرف رات میں رہتا ہے ساتھ ہو پھر بھی چلا جاتا ہے, کوئی ساتھی آتا ہے, کوئی مہمان آتا ہے, کوئی عزیز قریب دوست آتا ہے, وہ دو چار دن پانچ دن چھ دن آٹھ دن دس دن چل کر کے واپس چلا جاتا ہے, پھر انسان کو پھر دکھ ہوتا ہے. تو اللہ نے ساتھی بھی ایسے دیا کہ سارے زندگی ساتھ ہو, بی بی وزوج کل. اور اس پر میں نے عرض کیا تھا اس کے اندر لیسکن الیہا, تاکہ سکون حاصل کرے, اس بی بی کے اندر اللہ نے سکون رکھا ہے, ایسا ہے نا ابو محمد, سکون ہے یا نہیں ہے؟ یہ ڈرتا ہے کہ میرا نام لیتے ہو میں کاٹتا ہوں. وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ, ہم نے کہا اے آدم رہو, انت آپ وزوجک اور آپ کی بھی جنت میں, وَقُلَا كَاؤ مِنَهَا اس سے رَغَدًا, رَغَدًا کے معنی ہے اطمینان کے ساتھ, اللہ ابن کثیر نے معنی کہ اطمینان کے ساتھ, اور رغدًا کا معنی ہے بہت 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 بھی مانتا ہے, پریمانا پشتو کی ہوتا ہے دے پریمانا, رغدن یعنی بہت زیادہ اطمینان کے ساتھ کہتے رہو زیادہ, حیث شئتما, یہ رغدن میوو کی کثرت کی طرف اشارہ ہے, اور حیث شئتما جنت کے جگہوں کی طرف اشارہ ہے, جہاں کہیں سے بھی تمہیں جہاں کہیں تم چاہو, یہاں سے کہاؤ گے ادھر سے کہاؤ گے ادھر سے کہاؤ گے, اور یہاں جس جگہ میں ہر قسم کے میوے ہیں ادھر سے جو بھی میوہ آپ کو نظر آتے ہیں آتا رہے اس کو کاتے رہو, اور جتنے بھی کاتے رہو, اور کاتا رہے گا کاتا رہے گا پسینہ آتے ہی ہضم, پسینہ آتے ہی ہضم, پیشاب کی کوئی حاجت نہیں, اور وہ کہے گا کہے گا کہے گا, اور جو پل توڑے گا, آم ہے سیب ہے انار ہے انگور ہے, جو بھی توڑے گا اسی ٹائم اللہ اس اتنا اور وہاں رکھے گا, کمی بھی نہیں ہوگی کمی بھی نہیں ہوگی, اور جتنا کہے گا وہ اتو بھی متشابہ, یہاں پہ میں نے کہا ایک رنگ کیا ہوں گے, اب وہ ایک کہے گا دوسرا بھی اس جیسے دیا جائے گا, جب اس کو کیے تو کہے گا کہ یہ تو وہی ہے, لیکن جب کہے گا ذائقہ الگ ہوگا, ذائقہ الگ ہوگا, انار اس جیسے ہوگا ذائقہ الگ, انگور اس جیسے ذائقہ الگ, منہ میں پانی آ رہا ہے,
اللہ ہم سب کو نصیب کرے آمین. لیکن یہ ایمان سے نصیب ہوں گے. ایمان صحیح عقیدہ عقیدہ توحید نہ ہو تو نہیں نصیب, یہ محروم ہو گئے. اللہ اکبر. تو اللہ رب العزت نے فرمایا ولا تقربا هذه الشجرة حيث شئتما, جہاں کہیں سے تم دونوں چاہو, تم دونوں جاؤ جس جگہ سے بھی چاہو جنت میں کھاتے رہو, کھاتے رہو اللہ کی نعمتوں کو. لیکن ایک بات یاد رکھنا ولا تقربا هذه الشجرة, تم دونوں قریب نہ ہو جاؤ اس درخت کو, اس مخصوص درخت کے قریب نہ ہو جاؤ. سمجھ گئے؟ فتکونا, پس تم دونوں ہو جاؤ گے, اگر قریب ہو گئے تو تم دونوں ہو جاؤ گے کون دونوں؟ آدم السلام اما ہوا. فتکونا, پس تم ہو جاؤ گے من الظالمین, کمی کرنے والوں میں سے. توجہ ہے. اب یہ درخت کون سا ہے؟ یہاں جو اللہ نے منع فرمایا کہ جنت کے اندر جہاں جتنا میوے کھاؤ گے اور جس درخت سے بھی کھاؤ گے جہاں کہیں سے کھاؤ گے لیکن ایک اس مخصوص درخت کے قریب نہ جاؤ ورنہ ظالموں میں سے شمار ہو جاؤ. سمجھ گئے؟ اب یہ درخت کون سا ہے؟ بعض کتابوں نے لکھا ہے, توجہ ہے, بعض کتابوں نے لکھا ہے کہ یہ گندم کا درخت ہے. کس چیز کا؟ گندم کا. گندم کا تو خاص درخت بھی نہیں, کہتے گندم کا درخت تھا. اب دیکھو یہ جو کہتے ہیں نا, یہ اس لیے میں بیان کر رہا ہوں جس پر عمل نہ کرے تاکہ آپ لوگوں کو پتہ ہو جائے کہ اما ہوا نے اس کو توڑا اور درخت کے میوے کو توڑا اور درخت سے توڑ کر کے پھر اس کو دو ایسے ٹکڑے کیا. اب گندم کے بیچ میں جو ایسا دراڑ ہے نا, کہتے وہ اما ہوا نے جو ایسا کیا ہے اور وہ گیری تھی گندم اور اس سے پانی نکل آیا. جب پانی نکل آیا کہتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا اے ہوا تم نے اس درخت سے میں نے منع کیا تھا اور تم نے اس کو توڑ کر کے پھر اس کو ایسا چھیل لیا, اب اس سے پانی نکلا گیا, اب تیرے اولاد کے اندر میں وہ بیماری جاری کروں گا ہر مہینے جو عورت پاتی ہے. تو جو ہے بہرحال یہ درخت کون سا ہے؟ اللہ کو پتا ہے کون سا ہے. اللہ کو پتا. اب اس درخت کے ہم مکلف نہیں, اللہ پوچھے گا بھی نہیں قبر میں کہ یہ کون سا درخت تھا, آپ نے کیوں یاد نہیں کیا. ہم تو یہ ہم سے آپ پوچھے اللہ آپ نے ہمیں علم نہیں دیا تھا, آپ نے کہا کوئی درخت ہے, درخت بس کوئی درخت مخصوص درخت تھا. اب آپ نے آگے نہیں کیا ذکر نہیں کیا کہ یہ انار کا ہے, انگور کا ہے, سیب کا ہے, کیلے کا درخت ہے, کس چیز کا. ابھی آپ نے اس کو ظاہر نہیں کیا, بس اتنا ہمارا اتنا ایمان ہے کوئی درخت تھا بس. اب کون سا درخت تھا؟ حدیث میں بھی نہیں اور قرآن میں بھی نہیں. سمجھ گئے؟ صحیح حدیث. تو لا تقربا هذه الشجرة, قریب مت ہو جاؤ تم دونوں اس درخت کو. فتکونا, پس تم ہو جاؤ گے من الظالمین, اپنے اوپر کمی کرنے والوں میں سے. ظلم کبھی کبھی کمی کے معنی میں آتا ہے, اور ظلم کے معنی کیا ہے؟ وضع الشیء فی غیر محلہ. مثال کے طور پر ٹوپی کے جگہ کون سی ہے؟ سر ہے نا. اب کوئی ایسے کہتے گھومتا پھرتا ہے یا پاؤں پہ پاؤں اس میں ڈال دے اور چپل ہے اس کو سر پہ رکھ کر کے گھومتا پھرتا رہے, ایک آسان تعریف, یہ ظلم ہے. اس کو کہتے ہیں شریعت کے لغت کی طرح میں کیا؟ ظلم. یعنی کسی چیز کو اپنی جگہ کے علاوہ کسی اور جگہ میں رکھنا ہے, اس کو کہتے ہیں ظلم. اب عبادت حق ہے کس کا؟ اللہ کا. ابھی آ رہا ہوں, عبادت حق ہے کس کا؟ اللہ کا. تو جو اللہ کی عبادت چھوڑ کر کے مخلوق کی عبادت کرتے ہیں, اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کرتا ہے, تو ان الشرک لظلم عظیم. یہ حق اللہ کا تھا, اس نے جا کر کے مخلوق کو دے دیا, تو یہ ظلم کر دیا. سمجھ گیا؟ اب آسان سمجھا دیا. اور اس طرح ظلم کبھی کبھی کمی کے معنی میں بھی آتا ہے. جس سورہ کہا میں کلتا الجنتین آتت اکلہ ولم تظلم منہ شیئا, یہ دو باغ جنت کے میوے دیتے تھے کافی مقدار میں دیتے تھے, ولم تظلم منہ شیئا, اور وہ جنت کے جو دو باغ تھے وہ کمی نہیں کرتے تھے اپنے میوے دینے میں, میوہ دینے میں کمی نہیں کرتے. تو وہاں کیا کر گئے کہ جنت بھی ظلم کرتے تھے, وہ باغ دونوں باغ بھی ظلم کرتے تھے. ظلم
درخت ظلم کرتا ہے ہاں تو وہاں کیا ہوا ولم تظلم کلتا الجنتین آتت اکرہ ولم تظلم منہ شیئا ولم تظلم منہ شیئا اور اس میں سے کچھ بھی کم نہیں کرتے میووں میں تو وہاں ظلم بمعنی کمی ہے یہاں بھی ظلم بمعنی کمی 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 کرنے والوں میں سے شمار ہو جائے فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانِ اللہ فرماتے ہیں شیطان ظالم پیچھے لگ گیا شیطان کو پتہ لگ گیا کہ اللہ نے ایک درخت سے منع کیا سورہ طہٰ میں آتا ہے سورہ بقرہ میں اس کی تفصیلات ہے اس کے لئے چھوڑ دیتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے فرمایا سورہ اعراف سورہ طہٰ سورہ حجر اور سورہ صاد میں ان کی مختلف سورتوں میں اس کا ذکر ہے کہیں میں زیادہ کسی میں کم تو اللہ رب العزت نے دیکھو فرمایا سورۃ طہٰ آیت نمبر 116 سے لے کر یہ تقریباً 17, 18, 19, 20 تک ہے اللہ فرماتے ہیں سجدے کا ذکر ہے فَقُلْنَا يَا آدَمُ إِنَّ هَذَا عَدُوٌ لَكَ وَلِزَوْجِكَ ابلیس نے جب انکار کیا تکبر کیا کہا انا خیر منہ خلقتنی منہ میں اسے بہتر ہوں میں کیسے سجدہ کروں آدم سے میں بہتر ہوں اچھا ہوں میں اچھا ہوں یہ تکبر کس سے کہتے کہ دوسرے سے اپنے آپ کو بہتر سمجھنا اور اپنے آپ کو بہتر سمجھا شیطان آدم علیہ السلام سے لیکن بہتر فلا تزکو انفسکو اعلم بمن اتقا اپنے باقی بیان نہ کرو تم اللہ کو زیادہ محبوب ہو پسندیدہ وہ شخص ہے جس کے اندر تقوی ہو پرہیزگاری تقوی پرہیزگاری ہو تو اللہ رب جب اس نے انکار کیا فقلنا پس ہم نے کہا یا آدم اے آدم ان هذا عدو لك ولزوجك بے شک یہ شیطان تیرا دشمن ہے تیری بیوی کا بھی دشمن ہے تیرا بھی دشمن تیرے بیوی کا بھی دشمن فلا يخرجنكما من الجنه فتشقى نہ نکالے تم دونوں کو اس جنت سے فتشقى پس تم آپ تکلیف میں پڑ جاؤ گے ان لك الا تجوع فيها ولا تعرى بے شک اس جنت میں آپ کو بھوک بھی نہیں لگے گی ولا تعرى اور آپ ننگے بھی نہیں ہوں گے جنتی لباس جنتی لباس اور جنتی میوے بھوکی کوئی خوف نہیں ہے وَأَنَّكَ لَا تَزْمَهُ فِيهَا وَلَا تَزْحَى اور آپ کو پیاس بھی نہیں ہوگی اور آپ کو دھوپ بھی تنگ نہیں کرے گا فَوَسْوَسَ إِلَيْهِ الشَّيْطَانِ شیطان نے وسوسہ کیا اس کو شیطان نے سمجھ گئے قَالَ يَا آدَمُ شیطان نے کیا کہا يَا آدَمُ اے آدم هَلْ أَدُلُّكَ عَلَى شَجَرَةِ الْخُلْدِ وَمُلْكِ اللَّهِ يَبْلَى اب اس میں مختلف ہے بہت ہے تو یہاں اللہ فرماتے ہیں فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ پہلے اس آیت کا تجربہ کروں پھر وہ کروں گا فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ پسلایا ان دونوں کو شیطان نے بابا آدم اور اما ہوا کو پسلایا شیطان نے عنہا اس جنت سے فَأَخْرَجَهُمَا پس نکلوایا ان دونوں کو مِمَّا اس جگہ کانا جوتے فی اس میں اس جگہ سے جس میں ہوتے اس سے نکلوایا وَقُلْنَا اور ہم نے کہا جب اس کے بعد جب اس نے درخت کو کہا لیا وَقُلْنَا ہم نے کہا اے بتو اترو بعضکم بعض تمہارے لبعضن بعض کے لئے عدوون دشمن ہوں گے وَلَكُن تمہارے لئے فِي الْأَرْضِ زَمِينِ مُسْتَقَرٌ تَحْنَا ہے وَمَتَاعٌ فَائِدَ حَاصِلْ کَرْنَا إِلَىٰ حِنْ ایک وقت تک مقرر وقت تک ہر ایک کے لئے مقرر وقت ہے اب یہ جب اللہ رب العزت نے فرمایا کہ شیطان تمہارا دشمن ہے تیرے بیوی کا بھی دشمن ہے اور اس جنت میں کاتے رہو اور تمہیں اور جنتی لباس تمہیں بھوک بھی نہیں لگے گی اور تم ننگے بھی نہیں ہوں گے اور اسی طرح تمہیں پیاس نہیں لگے گی اور تمہیں دھوپ بھی نہیں لگے گی شیطان نے اس کو وسوسہ دیا قال یا آدم هل ادلک علی شجرۃ الخلد و ملک لا یبلا کیا اے شیطان شیطان نے کہا اے آدم هل ادلک کیا میں نہ بتلاؤں تجھ کو علی شجرۃ الخلد ہمیشگی کی درخت یہ جنت میں جو اللہ نے آپ کو منع کیا ہے یہ اس لیے کہ اگر آپ نے اس کو کہا لیا پھر ہمیشہ جنت میں رہو گے اگر نہیں کہا تو نکلو گے کہا اس کو وَمُلْكِ لَا يَبْلَا سمجھ گئے اب دیکھو آدم علیہ السلام کے بارے میں اب شیطان آ کر کے کیا کہنے لگا اللہ اکبر کیا کہا فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانُ لِيُبْدِي لَهُمَا مَا وَرِيَ عَنْهُمَا مِنْ سَوَآتِهِمَا وَقَالَ مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا عَنْ هَذِهِ الشَّجَرَةِ کہا منع نہیں کیا تم دونوں کو تمہارے رب نے عَنْ هَذِهِ الشَّجَرَةِ اس طرح سے إِلَّا أَن تَكُونَا مَلَكَيْن مگر یہ کہ تم ہو جاؤ گے فرشتے بن جاؤ گے اگر تم نے اس درخت کو کھا لیا تو تم کیا بن جاؤ گے فرشتے بن جاؤ گے
او تکونا من الخالدین، یا تم ہمیشہ جنت میں رہنے والے بن جاؤ گے. اس وجہ سے اللہ نے منع کیا ہے کہ تم فرشتہ بیوی نہیں بن جاؤ اور ہمیشہ کے لیے ادھر نہیں رہو گے. تو کھاؤ فرشتے بن جاؤ گے اور کھاؤ ہمیشہ رہو گے. اور کیا کہا؟ وقاسمہما، وقاسمہما، اور قسمیں اٹھائی انہوں نے ان دونوں کو کہ واللہ باللہ، واللہ باللہ انی لکما لمن الناصحین، بے شک میں تم دونوں کے لیے خیر خواہوں میں سے ہوں، میں تمہارا خیر خواہ ہوں، میں تمہارا خیر خواہ. یہ خیر خواہ تھا. ظالم نے قسمیں اٹھائے، قسمیں دیا اور تفصیلات ہے، سمجھ گیا. اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤمن غر کریم والفاجر خب لئیم. مومن سیدھا سادہ ہوتا ہے، مومن سیدھا سادہ ہوتا ہے، والفاجر اور فاجر گناہگار جو ہے خب لئیم دھوکباز ہوتا ہے اور کمینہ ہوتا ہے، کمینہ اور دھوکباز ہوتا ہے. لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جو ایسے مومن سیدھا سادہ ہوتا ہے لیکن ایک مرتبہ جب اس نے کسی نے اس کو ورغلایا پھر اسی طریقے سے وہی شخص اس کو دوبارہ نہیں ورغلا سکتا ہے. جس کے اندر سمجھ ہو، اللہ نے عقل دی ہو، کبھی دھوکباز اس کو دھوکہ دے دیتا ہے پھر اسی وہی شخص وہی دھوکباز پھر اس طرح وہ دھوکہ اس کو نہیں دے سکتا ہے. کہ ایک سوراخ سے دو مرتبہ ایک مومن نہیں ڈسا جا سکتا. مثال کے طور پر ایک سوراخ ہے اور وہ سام کا ہے اور اس نے ہاتھ ہاتھ لگا تو اس نے سام نے کاٹ لیا، اب پھر دوبارہ اس میں انگلی نہیں لگائے گا. کہ ایک مرتبہ، یہ بھی رسول اللہ کی حدیث ہے. تو دوستو بزرگوں، اس واقعے کی تفسیرات جگہ جگہ انشاءاللہ، جیسے میں نے کہا کہ سات سورتوں میں ایک تو سورہ بقرہ ہے اور چھ اور ہے. تو دوستو بزرگوں، اس سے ہمیں یہ سبق ملا کہ ہمارے بابا آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور اما حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دونوں جنت میں تھے، تو اس جنت سے نکلوایا کس نے؟ شیطان نے، ورغلایا شیطان نے، حتیٰ کہ ان کی لباس جنتی لباس بھی ختم اور وہ آ رہا ہے وہاں پر. تو دوستو بزرگو، شیطان اللہ نے خفیہ فرمایا ہے کہ یہ بے شک تیرا بھی دشمن ہے، تیرے بیوی کا بھی دشمن ہے. تو ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، اللہ فرماتے ہیں شیطان تمہارا دشمن ہے، اس کو دشمن ٹھہراؤ، اس کو دشمن. ولا تتبعوا خطوات الشیطان یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے مسلمانوں پورے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، یہ نہیں کچھ مانتے ہو کچھ نہیں مانتے ہو، یہ یہودیوں کی طرح. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کی تابعداری مت کرو، شیطان کی نقش قدم پر نہ چلو. ان الشیطان لکم عدو مبین، بے شک شیطان تمہارے لیے کھلم کھلا دشمن ہے. اور یہ اللہ کا فرمان ہے کہ کھلم کھلا دشمن ہے. اب ہمارے لیے خیر خواہی کیا ہے، کامیابی کیا ہے؟ کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے جو اللہ نے ہمیں زندگی دی ہے، اس میں اللہ کے احکامات کو پورا کرنا اور پیارے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانی طریقوں پہ 24 گھنٹے کی زندگی بسر کرنا، اس میں ہمارا کامیابی ہے. اللہ رب العزت مجھے بھی اور آپ کو بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو کچھ کہا اور آپ نے سنا اللہ اپنے دربار میں قبول اور منظور فرمائے، یہی ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.